दोस्तों आज पीर का दिन है। सिर्फ एक तस्बीह को बताए गए तरीके से पढ़ लीजिएगा, आपके पूरे साल पूरी ज़िंदगी का नसीब बदल जाएगा। आपके घर में गैब से इंशाअल्लाह इतना रिस्क होगा कि आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि ये रिस्क की दौलत की पैसा ये कहाँ से आ रहा है, कहाँ तक संभालूं, कहाँ खर्च करूं, लेकिन आपसे संभाली नहीं जाएगी। अल्लाह वालों ये अमल 100% रब्बे काबा ने चाहा तो इंशाअल्लाह ताला आपको रिजल्ट देगा। 100% काम करता है। अगर आपको यकीन ना आए तो आज आपने पीर के दिन इस वजीफे को करके देख लेना है। मेरे रब ने चाहा तो आप ऐसे मौजज़ात देखेंगे, खुली आंखों से देखेंगे। ये महीना भी बहुत ही बरकत वाला और बहुत ही फजीलत वाला है। अकाबरीन फरमाती हैं पीर का दिन जिस घर में भी एक तस्वीर पढ़ ली जाती है, इस घर के कोने कोने से रब्बे काबा ने चाहा तो गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। इस घर में मौजूद बच्चा बच्चा रब के हुक्म से मालदार हो जाता है। इस महीने की बरकत में आप सोए हुए नसीब को जगाना चाहते हैं, अपने रास्ते से रुकावटों बंदिशों को हटाना चाहते हैं, जिंदगी के हर मकाम पे कामयाब होना चाहते हैं, तो आज आपने पीर के दिन ये बताई गई तस्वीर को पढ़ लीजिएगा। ये तस्वीर इतनी ख़ास है, ये इतनी पावरफुल तस्वीर है। अगर कोई बंदा सड़क पर बैठा हुआ फकीर भी रब्बे काबा पर कामिल यकीन के साथ रब के इस जिक्र को पढ़ता है तो इंशाअल्लाह ताला मांगने वाला भिखारी भी पढ़ता है तो बादशाह हो जाता है। अगर कोई बे औलाद पढ़ता है तो बे औलादी के ताने सुन सुनकर थक चुका है, इंशाअल्लाह मेरे रब ने चाहा तो औलाद से माला माल हो जाएगा, बे औलादी से निजात हो जाएगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त औलाद नरीना से भी नवाजेगा, औलाद नेमत से भी, औलाद रहमत से भी नवाजेगा, क्योंकि ये बहुत ही अजमत और बाबरकत महीना है। और ये महीने में इस तस्वीर को पढ़ने वाला नसीब और तकदीर को जगा लेता है, नसीब और तकदीर के फैसले हो जाते हैं। अगर आप में से कोई बीमार है, बीमारी भी लाइलाज हो चुकी है, लाइलाज बीमारी से शिफा के लिए आप ये तस्वीर अमल कर सकते हैं। अगर आप इस कर्ज से खुलासे के लिए भी पढ़ सकते हैं। आप के औलाद नाफरमान है, शोहर नाफरमान है, इंशाअल्लाह इस बाबरकत अमल के तुफैल तीर की तरह सीधे हो जाएंगे। सिर्फ एक तस्वीर पढ़कर फूंक मार दें। अल्लाह वालों जो वजीफा जो तस्वीर बताने जा रही हूँ, इस तस्वीर अगर पानी के गिलास पर दम करके शोहर को पिला दें तो इंशाअल्लाह रब्बे काबा ने चाहा तो शोहर आपकी इज्जत करेगा, उसके दिल में आपके लिए नरमी और मोहब्बत पैदा हो जाएगी, आपसे पहले की तरह मोहब्बत करने वाला बन जाएगा, आप में दिलचस्पी दिखाना शुरू कर देगा। अल्लाह वालों ये तस्वीर इतनी ही ताकतवर और तेज बातव है। इंशाअल्लाह पानी पे दम करके किसी को भी पिला दें, इंशाअल्लाह ताला उसके दिल में आपके लिए नरमी और इज्जत पैदा हो जाएगी, मोहब्बत जाग उठेगी। अगर आप अपनी सास को अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं, अपनी सास के दिल को आप नरम करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी सास के दिल में आपकी जगह बन जाए, तो इस खास वजीफे को आपने पढ़कर पानी पे दम करके अपनी सास को पिला दें। इंशाअल्लाह ताला सास बेटियों वाला सलूक करेगी। नंद के साथ अगर आपके मामला ठीक नहीं है तो नंदों को भी पिला सकती हैं, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भी आपके हक में बेहतर कर देगा। अल्लाह वालों ये वजीफा आज जो भी जिस भी मकसद के लिए अगर कर देखेंगे, इंशाअल्लाह ताला मेरे रब ने चाहा तो बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेंगे। अल्लाह वालों इस वजीफे को पढ़ने में एक या चंद मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। आप लोग बासानी इस वजीफे को पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये वजीफा बहुत ही छोटा और बहुत ही मुजर्रब अमल है। अल्लाह वालों नसीब इंशाअल्लाह ताला रब के हुक्म से बदल जाएगा। आज जो लोग जो बहन भाई बेबस हो चुके हैं, मजबूर हो चुके हैं, लाचार हो चुके हैं, दिन रात मेहनत और मुशक्कत करने के बावजूद भी कामयाबी उनको नहीं मिलती, काम ठीक होने का नाम नहीं लेते, तो आज आपने इस वजीफे को पढ़ लेना है। अल्लाह वालों ये महीना कबूलियत का महीना है, रहमतों और बरकतों वाला महीना है। जो लोग इस महीने में अभी तक रब्बे करीम से अपनी हाजात को नहीं मनवा सके, अभी तक आपने अपनी ख्वाहिशात को पूरा नहीं करवा सके, तो आज पीर के दिन का ये वजीफा आम ना समझें। पीर के दिन का ये वजीफा बहुत ही ज्यादा ताकतवर और तेज बहादुर है। जो मुस्ताबिल दावत बनना चाहता है, मांगने वाले को इंशाअल्लाह ताला रब ने चाहा बादशाही भी मांगेगा तो मिलेगी। अल्लाह वालों आज पीर के दिन साहबा किराम की कामयाबी का, पैगम्बरों की कामयाबी का, रसूलों की कामयाबी का आपको ऐसा खास और ख़ास वजीफा आपके हवाले कर रही हूँ, जो इंशाअल्लाह ताला आपके पढ़ते साथ ही रब्बे काबा ने चाहा तो आपकी तमाम तरह हाजात पूरी हो जाएंगी। अल्लाह वालों पैगम्बरों ने आज तक जो मांगा, रसूलों ने जो मांगा, साहबा कराम ने जो मांगा, काबरीन ने जो मांगा, अल्लाह के नेक बंदों ने जो मांगा, फौरन मिल जाता है। हमें क्यों नहीं मिलता? वो भी यही कुरान आयात पढ़ते हैं, वज़ाइफ पढ़ते हैं, अस्कार करते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, यही अमाल करते हैं। इनकी हर हाजत रब्बे काबा फौरी पूरी हो जाती है और हमारी हाजात पूरी होने का नाम नहीं
نہیں لیتی۔ اللہ والوں ان کی کامیابی کا راز یہ تھا کہ وہ جب بھی کوئی وظیفہ پڑھتے، اللہ کا ذکر اذکار کرتے، سب سے پہلے رب کریم سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے، اپنے گناہوں کو بخشواتے، رب کو راضی کرتے، رب کی عبادات کرتے، ساری رات عبادت کرتے۔ میں آپ کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ پوری رات مصلی پر بیٹھ کر مصلی بھگو دیں۔ آپ تھوڑا عمل کریں، ستھرا عمل کریں، تھوڑی عبادت کریں، ستھری کریں، دل کے ساتھ کریں، کامل یقین کے ساتھ کریں، محبت کے ساتھ کریں، یکسوئی کے ساتھ کریں، اللہ پاک کی رضا والی کریں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ تھوڑا کریں گے، قبول ہو جائے وہی بہت ہے۔ اگر آپ زیادہ کریں اور وہ قبول نہ ہو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس لیے جو بھی عمل کریں آپ نے دل سے کرنا ہے، یکسوئی سے کرنا ہے اور اس پہ پابندی سے عمل کرنا ہے۔ اللہ والو عبادات کرو، اللہ کی رضا کے لیے کرو، اللہ کی رضامندی کے لیے کرو، اللہ کی خوشنودی کے لیے کرو۔ ایسا نہیں کہ اگر آپ کے برابر کوئی دوست، کوئی احباب آ کر کھڑا ہو جائے تو آپ لمبے سجدہ شروع کر دیں، لمبے سجدے کرنا شروع کر دیں، لمبی تلاوت کرنا شروع کر دیں۔ اللہ والوں نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کوئی دکھاوے کے طور پر لمبا سجدہ کرتا ہے یا تھوڑا سا بھی لمبا سجدہ کرتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے ہی باہر ہو جاتا ہے، کیونکہ ریاکاری، دکھاوا اللہ تعالیٰ کو شدید ناپسند ہے، گناہ کبیرہ میں آ جاتا ہے۔ اللہ والوں آج پیر کے دن اس خاص عمل کو انشاءاللہ کریں گے۔ پیر کا دن ہی بہت ہی بابرکت دن ہوتا ہے۔ اس دن نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی عبادت، ولادت اور سعادت ہوئی۔ اللہ والوں آج کا یہ خاص عمل، آج کا یہ خاص وظیفہ جو بھی پڑھے گا انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو وہ جلد سے جلد کامیاب ہو جائے گا۔ ضدی اولاد کو بھی اگر آپ اس خاص عمل، خاص وظیفے کو پڑھ کر آپ پلا دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ میرے رب نے چاہا تو ضد توڑ دیں گے، ضد ختم ہو جائے گی، ماں باپ کے لیے انشاءاللہ عزت اور احترام پیدا ہو جائے گا۔ اللہ والوں یہ وہ وظیفہ ہے جو کہ واقعی ہی کام کرتا ہے 100% انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ والوں یہ عمل اتنا خاص ہے کہ جب آپ لوگ اس عمل کو کرنا شروع کریں گے تبھی آپ کو اس کا اندازہ ہوگا کون سا عمل کر رہے ہیں، اس عمل کے کیا فیض و برکات ہیں۔ اللہ والوں آج کا یہ خاص وظیفہ بہت ہی زیادہ پاکیزہ اور بہت ہی زیادہ مجرب ہے۔ جو بندہ بھی اس خاص عمل، خاص وظیفے کو پڑھ لے گا اللہ پاک انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بند قسمت کے تالیق کھول دیں گے۔ اللہ والوں اس کی قسمت کو انشاءاللہ تعالیٰ رب کعبہ نے چاہا تو چمک اٹھے گی۔ اللہ والوں اگر آپ کو بھی اب تک وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوا، جو لوگ وظیفے پڑھ کر تھک چکے ہیں، فائدہ نہیں ہوتا، تو وہ آج اس خاص عمل کو آپ نے لازمی پڑھ لینا ہے۔ اللہ والے ضرور اس خاص عمل سے اللہ پاک کو راضی کر لیتے تھے، آپ بھی راضی کر لیں گے۔ بس آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے، گناہوں کی توبہ قبول ہو جائے گی تو پھر اس وظیفے کو پڑھنا شروع کرو۔ اللہ والوں کا یہ وہ راز بتاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ والوں جب آپ لوگ اس طریقے سے پڑھیں گے تو آپ لوگ 100% انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوں گے، آپ لوگ اس عمل میں کامیاب ہو جائیں گے۔ رب کریم نے چاہا تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ عطا ہوگا جو مانگ کے آپ تھک گئے۔ آج جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو مل کر رہے گا۔ آج کی ایک تسبیح آپ کی نصیب اور تقدیر کے فیصلے کروا دے گی۔ اللہ والوں 7 نسلوں کی انشاءاللہ تعالیٰ رب نے چاہا تو تقدیر بدل جائے گی، ایک دن میں ہر حاجت، ہر مقصد پورا ہو جائے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج پیر کے دن کا یہ وظیفہ خود بھی کرے اور اپنے دوست احباب کو بھی بتائے۔ آج کا یہ وظیفہ ان بیٹیوں کے لیے ہے جن کے رشتے نہیں ہو رہے، رشتے ہوتے ہیں تو ٹوٹ جاتے ہیں، رشتوں میں بندشیں ہیں، رشتوں میں رکاوٹیں ہیں، جادو جنات ہے، تو آج کا یہ وظیفہ لازمی کریں۔ بیٹی بہترین رشتوں کے لیے آپ یہ عمل، یہ تسبیح لازمی کریں۔ معقول رشتے انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو خود چل کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ میں سے کوئی قرض دار ہے، قرض اتنا ہے ختم ہونے کا نام نہیں لیتا، قرض سے مکمل نجات کے لیے آپ یہ عمل، یہ وظیفہ لازمی کر لیں، قرض سے مکمل خلاصی ہو جائے گی۔ رب انشاءاللہ تعالیٰ ایسے سب اسباب بنا دے گا کہ قرض سے جلد ادائیگی ہو جائے گی۔ اگر آپ میں سے کوئی بیمار ہے، لا علاج بیماری میں مبتلا ہے، بیماری جان نہیں چھوڑتی، بیماری سے مکمل شفا کے لیے، شفاء کلی کے لیے آپ نے آج کا یہ وظیفہ، یہ تسبیح پڑھ لینی ہے۔ آپ میں سے کوئی نافرمان ہے، نافرمان اولاد، نافرمان شوہر کی وجہ سے پریشان ہے، آپ میں سے کوئی دن رات محنت کرتا ہے، بعض اوقات انسان راتوں کو جاگتا ہے، کامیابی نہیں ملتی، کامیابی نہیں ملتی، کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، بنائے کام خراب ہو جاتے ہیں۔ آج وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، جس ترتیب سے بتانے جا رہی ہوں، یہ آج اپنے گھروں میں بیٹھ کر، دکانوں پر یا دفتر میں، جہاں آپ کو موقع ملتا ہے، جہاں آپ کو وقت ملتا ہے، آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ حتیٰ کہ آپ چلتے پھرتے بھی اس خاص عمل، خاص وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ بس آپ کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے آج پیر کے دن اس خاص عمل، اس خاص تسبیح کو لازمی پڑھنا ہے، خود بھی پڑھیں اور اپنے دوست احباب کو بھی بتائیں۔ اللہ والوں یہ موقع ضائع مت کیجیے گا۔ آج آپ نے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر، مغرب، عشاء، 9، 10، 11 بجے آپ نے اس وظیفے کو بالکل بھی نہیں چھوڑنا۔ آپ
آپ نے آج پیر کے دن کا یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے، رب نے چاہا تو آپ کو ایسے فیض و برکات حاصل ہوں گے کہ آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی۔ اللہ والو، ہر گزرتا دن ہماری زندگی سے جا رہا ہے اور پھر اس نے کبھی بھی ہمارے پاس لوٹ کر نہیں آنا، اس لیے ہر دن کو آپ نے غنیمت جاننا ہے اور ہر دن کو ہی قبولیت والا ماننا ہے، کیونکہ یہ قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ کس وقت کس کی دعا قبول ہو جائے یہ رب کعبہ ہی بہتر جانتے ہیں، اس لیے ہر دن کو فضیلت والا اور ہر گھڑی کو قبولیت والا کیا کریں، تاکہ آپ جب بھی دعا مانگا کریں رب آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ والو، ان موقعوں کو، ان وقت کو آپ نے ضائع نہیں کرنا، ہو سکتا ہے آپ کے لیے یہی قبولیت کی گھڑی ہو، رب آپ کی تمام تر حاجات کو قبول و منظور فرما لے۔ اللہ والو، آج آپ نے اس عمل کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے مطابق کرنا ہے، آپ کے گھر میں رزق اور دولت کی برسات ہو جائے گی، آپ اپنے ہر مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، کامیابی آپ کے قدم چومے گی، رزق، دولت، شہرت، انشاءاللہ تعالی من پسند نوکری، آپ جو چاہتے ہیں رب نے چاہا تو آپ کو مل جائے گا۔ بس آپ نے کرنا صرف اتنا ہے، آپ نے اس عمل کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے اور کاملی یقین سے پڑھنا ہے، پھر جو معجزہ ہوگا وہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ والو، یہ عمل بے حد ہی آزمودہ اور بہت ہی زیادہ مجرب ہے، لاکھوں لوگوں نے اپنی زندگی میں اس عمل سے فائدہ اٹھایا ہے اور ہر بندہ اس عمل کو کرتے ساتھ ہی مالا مال ہو گیا۔ اللہ والو، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں خوشیاں چاہتے ہیں، خوشحالیاں چاہتے ہیں، سکون چاہتے ہیں، رزق اور دولت کی بارش چاہتے ہیں، نیا گھر، دولت، گاڑی، سب کچھ چاہتے ہیں، تو آج آپ نے پیر کے دن اس عمل، اس خاص وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو آپ کی خالی جھولیوں کو بھر دیا جائے گا۔ اللہ والو، آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کی اس خاص عمل، خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، خدارا اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اس سے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال انشاءاللہ ڈیلی بیسس پہ آپ کے حوالے کرتی رہوں گی۔ اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ چاہے صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے اپنے مقصد کی فوری طور پر نیت کر لینی ہے۔ ہر انسان کے الگ حاجت، الگ مقصد ہوتا ہے، آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ جیسے ہی آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، پھر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ فلاں مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، حاجت کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، بیماری کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، فلاں پریشانی کی دور کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، مقدمے میں کامیابی کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، نافرمان اولاد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، اولاد نرینہ کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنے الفاظ میں نیت کرنی ہے، اور اس کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے اس عمل، اس وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اللہ والوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، سکپ نہ کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ پہلے ہی یہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں، ہاتھوں سے نکل رہی ہیں۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنے کے فوراً بعد ہی ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر لینا ہے۔ اللہ والو، وظیفہ بتانے سے پہلے سب سے پہلے آج کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں، تاکہ آپ لوگ کی اس میں شمولیت بھی ہو جائے اور آپ لوگ ایک معاملات میں بھی آسانی کی طرف چل پڑیں، اور آپ لوگوں کے معاملات بھی آسانی کی طرف چل پڑیں۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا واسطہ میرے مولا، تجھے قرآن کریم کا واسطہ، ہم سب کے دل کی تمام نیک جائز حاجات کو اپنی رحمت سے پورا فرما دے میرے مولا، ہمارے بچوں کو ہمارا فرما بردار بنا دے میرے مولا، ہمارے بچوں کو بہترین تربیت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، جو بے روزگار ہیں اللہ تو اپنی رحمتوں سے ان کو رزق حلال، رزق کثیر عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی کو اپنی رحمتوں سے دور فرما دے میرے مولا، گناہوں میں شرمندگی عطا فرما، شیطان سے، نفس امارہ سے اپنی امان میں، حفظ و امان میں جگہ عطا فرما میرے مولا، مرتے وقت کلمہ طیبہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا، اپنے نامہ اعمال کو سیدھے ہاتھ میں پکڑنے والا بنا، جنت البقیع سے اٹھا میرے مولا، حج اور عمرے کی سعادت اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بیوی بال بچوں کے ساتھ اللہ ہمیں نصیب فرما میرے مولا، ہمیں مدفن ہمارا بھی جنت البقیع بنا دے میرے مولا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں ہم گناہگاروں کو ہمیں بھی زیارت کرا دے، ان کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرما
फरमा दे। बिलखसूस जो मेरी बहनें अभी तक रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हुई हैं, मेरे मौला बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। बेशक तू सबल असबाब है मेरे मौला। बिलखसूस गज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों पर अपना खसूसी नज़र करम, नज़र रहमत फरमा, इनके गैब से मदद फरमा, कुफ़ार का मुकाबला फरमा और मुसलमानों का इस्लाम का बोलबाला फरमा। मेरे मौला हमें हमेशा फ़ातह और नुसरत से नवाज दें। मेरे मौला अपने सिवा किसी का मोहताज न रखना। आमीन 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 या रब्बल आलमीन। अल्लाह वालो, एक बार कमेंट सेक्शन में आपने अपने पूरे नाम के साथ आमीन ज़रूर लिखिएगा, और जो मेरे बहन भाई नहीं लिख सकते वो आमीन ज़रूर बोलें, उनकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ये वीडियो हज़ारों लोगों तक चली जाए। आप में से आमीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जिसकी भी आमीन पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। अब अल्लाह वालो, आप लोगों ने करना क्या है, ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कर लें। आप लोगों ने पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और बहुत ही मुजर्रब है। अल्लाह वालो, आप लोगों ने सबसे पहले अपने गुनाहों की तौबा करनी है। पहले नंबर पर आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। रब करीम को राज़ी करने के लिए जिस तरह साहबाए कराम रब को राज़ी किया करते थे, आपने भी कुरानी आयत को पढ़ना है। याद रखिएगा, तौबा इस्तग़फ़ार करना, अपने गुनाहों की तौबा करना आपके सोए हुए नसीब को जगा देता है, आपकी सोई किस्मत को उठा देता है। जब कोई बंदा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़कर अपने गुनाहों की निदामत और शर्मिंदगी से तौबा करता है सच्चे दिल से, तो अल्लाह करीम उसे ऐसी जिंदगी से नवाजता है जिसमें हर कदम पर उसे कामयाबियां मिलती हैं, जिसमें रुकावटें और बंदिशें हटा ली जाती हैं, परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। यकीन कीजिए, खुद की तारीफ और बड़े बड़े बोल बोलने से अल्लाह की पनाह। अल्लाह को गरूर और तकब्बुर बिल्कुल नहीं पसंद। बाज़ औक़ात इंसान जाने अनजाने में कोई ऐसी बात कर देता है जिसे रब की पकड़ में चला जाता है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। यकीन कीजिए, ये आयत आपकी ज़िंदगी को इंशाअल्लाह बदल कर रख देगी। अल्लाह वालों, हर इंसान अपने गुनाहों को बेहतर जानता है। इंसान का सगीरा इसका कबीरा गुनाह सब वो बेहतर तरीके से जानता है। अपनी शब रोज़ हर बंदा वाकिफ़ है। मुझे अपना पता है, आपको अपना पता है। इंसान का ज़मीर उसके गुनाहों की तलकीन करता रहता है, मलामत करता रहता है। आपने कहाँ किसकी दिल आज़ारी की है, कहाँ झूठ बोला है, कहाँ ग़ीबत बांधी है, कहाँ बहतान लगाया है, कोई ऐसा गुनाह जो रब को नाराज़ कर बैठा है। आपने निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ, कानों को पकड़ते हुए, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते हुए, रोते हुए, आजिज़ी के साथ कुरान करीम की इस आयत को पढ़ना है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह एक बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह दो बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह तीन बार हो गया। इस तरह से आपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। सिर्फ और सिर्फ आपने 11 बार पढ़ना है। आप तस्बीह के दानों पर पढ़ लें या फिर हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, सिर्फ 11 बार पढ़ लें। जिस तरह से मैंने आपको बताया है, आपने रब्बे करीम की बारगाह में हाथ जोड़कर तौबा करते हुए, सच्चे दिल के साथ, निदामत के साथ, आंखों में आंसू लाते हुए, आपने अपने गुनाहों को याद करते हुए आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है और हाथ जोड़कर आपने माफ़ी मांगनी है, रब को राज़ी करना है। आपने रब को राज़ी कर लिया, इंशाअल्लाह ताला आपके बेड़े पार हो जाएंगे। अल्लाह वालों, आज दुनिया में हमें किसी गुनाह का पकड़ जाने का हमें खदशा हो तो हम अपनी इज्जत बचाने के लिए इसके पैरों में गिर जाते हैं। हम उसे बहुत सारे पैसे भी अदा करते हैं, मुआवजा भी अदा करते हैं और इसके ऊपर और झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। इसी तरह लेकिन जब हमारे गुनाहों पर पर्दा रब करीम डाल देता है, पर्दा डाला हुआ होता है, तो फिर क्यों ना घर के खामोश कोने में बैठकर रब करीम से सच्चे दिल से अपने गुनाहों के सच्चे तरीके से तौबा करें। आज जो वजीफा बताने जा रहे हैं कि वो अमल है जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने गुनाहों की तौबा किया करते थे। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम थे, वो गुनाहों से पाक होते हैं, लेकिन अपनी उम्मत की तरबियत के लिए, क्योंकि तरबियत का ये अमल था कि मैं करूँगा तो मेरी उम्मत भी सवाब की लालच में मेरी सुन्नत को समझ के रात को जाग कर तन्हाई में अपने गुनाहों से निदामत करेगी, तौबा करेगी। तो आप लोगों ने आज पहले नंबर पर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को 11 बार पढ़ना है, यकीन कामिल के साथ पढ़ना है। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम तर सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाएगा इंशाअल्लाह। अब अल्लाह वालों, दूसरे नंबर पर जो आपने वजीफा पढ़ना है वो आज की खास और ख़ास तस्बीह है। आप लोगों ने तीसरे कलमे का वजीफा पढ़ना है। तीसरे कलमे के जो कलमात हैं, हर बंदा जानता है कि तीसरे कलमा इतना मुजर्रब है, अल्लाह पाक को ये कलमा बेहद पसंद है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये तीसरा कलमा बहुत ही ज़्यादा मुजर्रब है। ये तीसरा कलमा रब काबा को बहुत पसंद है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये तलवार से तेज़ वजीफ़ा है जो मैंने आपके हवाले किया है। आपने इस तरह ये कलमा पढ़ना है और रब करीम से वो मांगना है जो आपको लगता है नामुमकिन है।
آپ کی ہر ناممکن حاجت انشاءاللہ تعالی رب نے چاہا تو اس تسبیح کو مکمل کرتے ہی آپ کی وہ پوری ہو جائے گی۔ آپ نے ایک تسبیح کو مکمل پڑھنا ہے۔ اللہ والو یہ تیسرا کلمہ عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، تقدیر کے بندتالوں کو کھول دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے، نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دو بار ہو گیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، 100 ٹائم پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف 100 بار کہا ہے، 100 بار پڑھنا ہے، 100 کی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس تسبیح کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو تسبیح کو پڑھتے ہوئے آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو آپ کی تقدیر کی تمام تر رکاوٹیں بند تالے کھل جائیں گے، راستے کھل جائیں گے، غیب سے معاملات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت آپ کو نوازتا ہی چلا جا رہا ہے، کیسے آپ کے کام سنورتے چلے جا رہے ہیں، راستے سے رکاوٹیں ہٹتے چلی جا رہی ہیں۔ آج کا تیسرا اور آپ نے جو تیسرا عمل پڑھنا ہے وہ بہت ہی زیادہ مجرب ہے، یہ وظیفہ بھی بہت ہی زیادہ خاص ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ لوگوں نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی ایک بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی دو بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی تین بار ہو گیا۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو 11 بار الحمدللہ یا ربی پڑھنے کے بعد سب سے آخر میں جو عمل، چوتھا عمل جو اس وظیفے کی آپ نے اس وظیفے کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے بغیر آپ کا یہ وظیفہ یہ عمل مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ نے آخر میں اللہ رب العزت کے صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو یہ عمل آپ انشاءاللہ تعالیٰ کہیں لکھ کر آپ نے سنبھال لینا ہے تاکہ غلطی کوتاہی نہ ہو۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھا، پھر دوسرے نمبر پر آپ لوگوں نے جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ تیسرے کلمے کی ایک تسبیح ہے پورے 100 دانہ کی۔ آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے الحمدللہ یا ربی رب کا شکر ادا کرنا ہے، اور چوتھے نمبر پر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آج چوتھے نمبر پر آپ نے بہت ہی خاص رب صفات کی، یہ رب کعبہ کی ان صفتوں والے نام چوتھے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ بہت ہی خاص ہے، یہ رب کی صفات کے ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ نام ہے یا وہاب یا رزاق یا غنی، یا وہاب یا رزاق یا غنی، ان تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار ہو گیا، یا وہاب یا رزاق یا غنی تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو دو بار ہو جائے گا، یا وہاب یا رزاق یا غنی تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو تین بار ہو جائے گا۔ اس طرح سے آپ نے یا وہاب یا رزاق اور یا غنی کو پڑھنا ہے۔ یا وہاب کا مطلب ہے بہت زیادہ دینے والے، اور یا رزاق کا مطلب ہے اے روزی دینے والے، اور یا غنیوں کا مطلب ہے اے غنی کر دینے والے۔ اللہ والو یہ تینوں نام اس کے لیے بہت ہی زیادہ اکثیر اور پاورفل ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بہترین رزق کے حوالے سے بہترین ہے۔ رکے ہوئے کام انشاءاللہ تعالی چلنے لگ جائیں گے، راستے کے رکاوٹوں کو ہٹانے کے لیے، نصیب کو اجاگر کرنے کے لیے، اور رزق کو وسیع اور عریض کرنے کے لیے۔ کوئی چاہتا ہے کہ اس کا رزق کم ہے وہ رزق بڑھا لے تو اس کے لیے وہ ان تین ناموں کو پڑھے، ان تین ناموں کو اکٹھا پڑھے، یا وہاب یا رزاق یا غنی، ان تینوں کو ملا کر پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اس طریقے سے جو اس طریقے سے میں بتا رہی ہوں۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اسی طریقے سے پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ آپ دیکھیں گے یہ کتنا پاورفل وظیفہ ہے۔ آپ کو یا وہاب یا رزاق یا غنی کتنی بار پڑھنا ہے، صرف اس کو دھیان سے ملاحظہ کر لیں۔ صرف اور صرف آپ نے یا وہاب یا رزاق یا غنی کو 21 مرتبہ 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ یا وہاب یا رزاق یا غنی تینوں کو ملا کر پڑھنا ہے تو ہی ایک شمار ہوگا۔ اس طرح سے آپ نے 21 مرتبہ یا وہاب یا رزاق یا غنی کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 بار پڑھنے کے بعد آپ نے دعا ضرور کرنی ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے۔ اللہ والے اس وظیفے کو آپ نے جتنے بھی آپ نے وظائف پڑھے ہیں، ان تمام وظیفوں کو آپ نے پانی پر دم کر دینا ہے، اور یہ پانی آپ نے خود بھی پینا ہے، اور کسی بیمار ہے جو گھر میں بیمار ہے اس کو بھی پلا دینا ہے۔ آپ نے چاروں کونوں میں بھی چھڑک دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی گھر میں خیر و برکت ہو جائے گی، تمام تر بد نظر جادو جنات رب نے چاہا تو ختم ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ
ताला आपकी सेहत भी ठीक हो जाएगी। और एंड में आपने दुआ ज़रूर करनी है। आखिर में आपने उतना ही दरूद पाक पढ़ना है जितना आपने अव्वल में पढ़ा था। अब वजीफ़ा मुकम्मल हो चुका है। अब आपने हाथ उठाकर रब काबा से जो मांगना है मांगते चले जाए। इंशाल्लाह मेरे रब ने चाहा तो आपकी झोलियाँ भर दी जाएंगी। अल्लाह वाला दुआ है रब करीम से मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बार का इलाही में कबूल मंजूर फरमा ले। जो मांगा मुकद्दर में अता फरमा दे और जो नहीं मांग सके वो भी अपनी रहमतों से अता कर दे। आमीन आमीन आमीन। मिलते हैं एक और वजीफ़े के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। मेरे पढ़ने समझाने में कहीं गलती कोताही हो गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी मुझे माफ़ कर दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।